شدید دھند نے لاہور کو دھندلا دیا حد نگاہ صفر سے تیس میٹر تک رہ گئی موٹر وے ایم ٹو کو ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا گیا موٹر وے پولیس کی گاڑیوں پر فوگ لائٹس نصب کرنے کی ہدایت ائرپورٹ پر فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر موسم خرابی کے باعث پروازیں تاخیر کا شکار ریلوے اسٹیشن پر ٹرینوں کا پہیہ بھی رک گیا گیس پریشر میں کمی چولے ٹھنڈے پڑ گئے ایل پی جی مافیا کی چاندی 120 روپے کلو فروخت ہونے والی ایل پی جی 185 روپے کلو پر فروخت شہریوں کے انتظامیہ کے خلاف شکایات کے انبار متبادل ایندھن لکڑی اور کوئلے کی مانگ بھی بڑھ گئی لکڑی 800 روپے فی من اور کوئلہ 70 روپے کلو فروخت ہونے لگا لاہور سمیت پنجاب بھر میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ شدید دھند اور ہوا میں نمی کے باعث چار پاور پلانٹس میں فنی خرابی پیدا ہو گئی لیسکو کے 550 فنڈز ٹرپ کر گئے متعدد علاقے 4 سے 5 گھنٹے تک بجلی سے محروم رہے پیپکو حکام کا کہنا ہے کہ پاور پلانٹس کی بحالی کے لیے عمل شروع کر دیا گیا ہے خرابی جلد دور ہو جائے گی کھلے مسالہ جات پر پابندی پر عمل درآمد کے لیے صوبے بھر میں کریک ڈاؤن جاری 379 مقامات کی چیکنگ 29,712 کلو گرام کھلے مسالہ جات ضبط کر لیے گئے دکانداروں نے پیکنگ کے نام پر مسالوں کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا شہری مہنگے مسالوں کی خریداری پر بلبلا اٹھے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ ملاوٹ کا ناسور ختم کرنے کے لیے سخت ترین فیصلے کرنے ہوں گے وفاق کے بعد پنجاب میں بھی یو ٹرن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمنشپ پر بڑے بریک تھرو کا امکان حکومت حمزہ شہباز کو چیئرمنشپ دینے پر راضی چیئرمنشپ کے بدلے قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل اور قانون سازی میں معاونت مانگنے کا فیصلہ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کو پی ٹی آئی کی قیادت سے گرین سگنل مل گیا اسمبلی کے اجلاس سے قبل حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کا امکان وہ انتہائی سنسٹیو کیس ہے اور انہیں اپنی بیرک سے باہر نہیں نکالا جا سکتا اس لیے ان کی جو بھی قانون کے تحت مشقت رکھی گئی ہے وہ ودن بیرک ہی رکھی گئی ہے تاکہ باہر جسٹ اپنے کمرے کو مینٹین کرنا اس حد تک نواز شریف جیل میں اپنے کمرے کی صفائی کے خود ذمہ دار ہیں حساس قیدی ہیں بیرک کے اندر مشقت لی جا رہی ہے آئی جی جیل خانہ جات نواز شریف کے خاندان کے افراد کو ایک گھنٹہ ملاقات کے لیے اجازت مل گئی مریم نواز حمزہ شہباز اپنی دادی کے ہمراہ آج کوٹلک پر جیل میں ملاقات کریں گے نواز شریف سے ملاقات کے لیے اجازت دی جائے نون لیگ کی ایڈوائزری کمیٹی کی محکمہ داخلہ کو درخواست گزشتہ ہفتے بھی کسی پارٹی رہنما کو نہیں ملنے دیا گیا درخواست کا متن احتساب ہر صورت ہوگا بلیک میل نہیں ہوں گے ہمارا قصور نہیں کرپشن کی گاجریں کھانے والوں کا علاج ہو رہا ہے صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان کی پھر مخالفین پر لفظی گولہ باری بولے 10 سال کرپشن کی بارات مفاہمت کی ٹرین پر سوار رہی 2018 کے الیکشن نے مفاہمت کی ٹرین روک دی کوئی تبدیلی نہیں آ رہی اپوزیشن کو اسی تنخواہ پر کام کرنا پڑے گا الحمرہ میں فنکاروں میں امدادی چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب صوبائی وزیر کے خطاب کے دوران بھی بجلی غائب رہی پیپلز پارٹی کی قیادت وفاقی حکومت پر برہم قمر الزمان قائرہ کہتے ہیں وزراء کسی قانون کو مانتے ہیں نہ ادارے کو وزراء سے پوچھا جائے کہ وزیر کی کمپنی کو ٹھیکہ کیوں دیا کام کوئی نہیں ہوا قرض کئی ہزار ارب بڑھا دیا گیا جب چاہیں حکومت گرا دیں مگر گرانا نہیں چاہتے اداروں میں سیاسی مداخلت سے گورننس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں چودھری منظور بولے پنجاب میں تمام اتحادی ناراض بیٹھے ہیں حکومت کو بلوچستان میں 2 مرکز میں 6 اراکین کی اکثریت حاصل ہے اور کوئی کسی کی حکومت نہیں گرا رہا اگلے 5 سالوں میں پنجاب کی پوری آبادی کو صاف پانی ملے گا گورنر پنجاب چودھری سرور کا دعویٰ بولے نواز شریف اور شہباز شریف کو تو جیل میں بھی صاف پانی مل رہا ہے رواں سال تمام یونیورسٹیاں سولر سسٹم پر کرنے کا اعلان کسی یونیورسٹی میں سفارشی وائس چانسلر نہیں لگے گا چودھری سرور کا تقریب سے خطاب